कितनी स्मार्ट हो तुम। सिर्फ सलाम पे टरखा रही हो। तेरा दिन तेरा सदियों के बराबर लगे हैं मुझे, और तुम यहाँ आकर बैठ के वापसी का नाम ही नहीं लिया। खाली घर, खाली कमरा, मुझे काट खाने को दौड़ता था। कितनी बार रात सोते में मैंने तुम्हें अपने पहलू में तलाश किया। कल इतवार है, आज मैं जल्दी वापस आ गया। घर सिर्फ कपड़े बदलने के लिए रुका, और देख लो यहाँ हूँ। तुम्हें कल साथ लेकर जाऊँगा। वो उसे देखते ही बोलना शुरू हो गया। अगर मैं ना जाना चाहूँ तो? क्योंकि मेरा यहाँ दिल लग गया है। अम्मा से मुझे अकीदत और मोहब्बत सी हो गई है। वो संजीदा सी शक्ल बनाए बोली। और अम्मा के बेटे को जो तुमसे मोहब्बत हुई है, इसका क्या बनेगा? असफन ने बाजू आगे बढ़ाकर इसका हाथ पकड़ा तो वो इसके सीने से आ लगी। आई मिस यू। मैं मिस करने की ये चीज़ हूँ, वो शरारत से बोली। असफन ने इसके सारे बाल धकेल दिए। तुम्हारे इंस्टीट्यूट से 4-5 बार फ़ोन आ चुका है। कोई लड़की थी तुम्हारा पूछ कर फ़ोन बंद कर देती। तुमने इतनी छुट्टियाँ भी तो की हैं। मावरा सोचने लगी, इसने किस लड़की को अपना फ़ोन नंबर दिया है। सोचने पर बार बार इसके जहन में एक ही जवाब आया कि इसने किसी लड़की को अपना नंबर नहीं दिया। जाने किस लड़की के हाथ इसका नंबर लग गया। असफन कुछ कह रहा था, परेशानी में वो सुन ही नहीं पाई। बार बार एक सवाल दिलो दिमाग पे हथौड़े बरसा रहा था। इसे फ़ोन करने वाली लड़की कौन है? असफन के सोने के बाद भी वो इसी नुक्ते पे अटकी रही। वो अब इतनी हसास हो गई थी कि ज़रा सी बातों पर भी परेशान हो जाती। असफन पानी पीने के लिए उठा तो वो जाग रही थी। मावरा, कोई परेशानी है? वो करवट लेकर इसकी तरफ दराज हो गया। क्यों ही नींद नहीं आ रही? उसने असफन को डाला। आओ मैं तुम्हें सुलाने की कोशिश करता हूँ, वो उसे साथ लगाते हुए बोला। तो मावरा ने सारी सोचों को जहन से झटक दिया और सोने की कोशिश करने लगी। असद की निगाहों में इसे देखकर रोशनी सी भर गई। मिस मावरा, आपने इतने दिन लगा दिए। इसने कोशिश की थी कि इसके लहजे से बेताबी ना छलकने पाए। मावरा को इसकी ये बेचैनी एक आंख ना भाई। खामखा ये लड़का कंबल होने की कोशिश कर रहा था। मैं तो परेशान हो गया। खुदा न खास्ता शायद आपकी तबीयत ख़राब हो। आपको कोई हक नहीं पहुंचता मेरे लिए परेशान हो। वो इसकी बात काट कर खुश्क लहजे में बोली और आगे बढ़ गई। असद की पेशानी पे शिकनों का जाल सा बन गया। वो मावरा के पीछे लपका। वो इसके साथ साथ चल रहा था। मावरा ने पलट कर इसे सख्त निगाहों से देखा और क्लासरूम में दाखिल हो गई। असफन के जाने के फ़ौरन बाद डोर बेल बजी। मावरा गेट पे गई तो कोरियर था। इसने रसीद पर वसूली के दस्तखत किए तो वो एक अदद रंग बिरंगे फूलों का बुके और कार्ड देकर चला गया। मावरा खुश हो गई क्योंकि आज इसकी सालगिरह थी, और वो समझी कि शायद ये असफन की तरफ से सरप्राइज़ है। इसने कार्ड खोला। साफ लिखाई में गज़ल लिखी हुई थी। रंग खुशबू में अगर हल हो जाए, वस्ल का ख्वाब मुकम्मल हो जाए, चांद का चूमा हुआ गुलाब सुर्ख, मैं हवा और वो बादल हो जाए, नर्म सब्ज़े पे ज़रा झुक कर चले, शबनमी रात का आंचल हो जाए। आखिर में नाम के बजाय ओनली फॉर यू लिखा हुआ था, मगर ये हैंड राइटिंग तो असफन की हरगिज़ नहीं थी। एंड इसी वक्त फ़ोन की घंटी बजी। इसने रिसीवर उठा लिया। हेलो। दूसरी तरफ से सांसों के सिवा कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। इसने कई बार हेलो हेलो कहा। दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। इसने यूं ही रिसीवर रखा, फिर बेल शुरू हो गई। अब भी कोई नहीं बोल रहा था। मुसलसल 4 बार ऐसा हुआ तो वो खौफज़दा हो गई। ये फूल, कार्ड और अब ये फ़ोन, जाने कौन था जो इसे यूं खौफज़दा करने की कोशिश कर रहा था। कितनी देर शल असाब के साथ वो टेलीफोन के पास बैठी रही। फिर फ़ोन की घंटी बजी तो वो उछल पड़ी और डरी डरी निगाहों से टेलीफोन सेट की तरफ यूं देखा जैसे वो कोई अफरीत हो। अगर ये आम रॉन्ग कॉल होती तो वो खौफज़दा भी न होती, पर इस खामोशी के बाइस वो उलझन में पड़ गई थी। फिर इसके गांव जाने के बाद असफन की ज़ुबानी किसी नामालूम लड़की की फ़ोन कॉल का तज़किरा सब ने मिल मिलाकर
اسے انجانے خدشات میں ڈال دیا تھا۔ اب کہ دوسری طرف اسفن تھا، اس کے سینے سے سکون بھری سانس برآمد ہوئی۔ اتنی دیر سے کیوں فون اٹھایا؟ بس ایسے ہی۔ وہ اندر تک شانت ہو گئی۔ میں آج شاید جلدی آ جاؤں، تم تیار رہنا، کہیں لانگ ڈرائیو پر چلیں گے اور کھانا بھی باہر کھائیں گے۔ وہ بچوں کی طرح خوش ہو گئی۔ اسفن کے آنے کا وقت ہو رہا تھا۔ اس نے نہا کر جلدی جلدی گیلے بال سلجھائے، وہ کپڑے نکال رہی تھی جب اسفن واپس آیا۔ آپ کے لیے چائے بناؤں؟ وہ برش رکھ کر اس کے پاس آ گئی۔ پولیس کی مخصوص یونیفارم میں وہ اسے روز اول کی طرح بہت اچھا لگا۔ نہیں رہنے دو، ابھی میں چینج کر لوں تو گھر سے نکلتے ہیں۔ وہ آنکھیں موندے موندے بولا۔ اچھا، آپ کے لیے کون سے کپڑے نکالوں؟ جو دل کرے نکال دو۔ وہ یونیفارم بدلنے چلا گیا۔ وہ نہا کر نکلا تو ماورا اپنے کپڑے تبدیل کر چکی تھی۔ آپ اتنے اچھے کیوں ہیں؟ اس نے ٹائی اسفن کے ہاتھ سے لے لی۔ یہ اتنی تعریفیں کیوں ہو رہی ہیں میری؟ اسفن دوبارہ اس کے ہاتھ سے ٹائی واپس لے چکا تھا۔ اس لیے کہ آپ ہیں ہی تعریف کے قابل۔ مسکا، پالش، بٹرنگ۔ وہ مسکرانے لگا تو ماورا سائڈ پہ ہو گئی۔ میں کیوں بٹرنگ کروں گی؟ بس آج اب مجھے بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ ایسے اچھا نہیں لگتا کیا؟ لگتے ہیں جب کہتے ہیں اماں کے پاس چلیں، چلو اور شیری آپا سے ملاؤں، سارا دن وہیں رہ لینا، اور جب شاپنگ کرنے کا کہتے ہیں۔ وہ جیسے انگلیوں پہ گنواتے ہوئے بولی، شاپنگ تو میں تمہیں ضرور کرواؤں گا، آفٹر آل تمہاری سالگرہ ہے، اپنی پسند کا گفٹ لینا۔ وہ گاڑی کی چابی اٹھا رہا تھا جب پھولوں اور کارڈ پہ اس کی نگاہ پڑی۔ یہ کون ہے جو تمہیں برتھ ڈے وش کرنے میں مجھ سے بھی بازی لے گیا؟ وہ کارڈ اٹھانے لگا۔ ماورا نے اس کے ہاتھ سے کارڈ جھپٹ لیا۔ اسفن چلے نا، دیر ہو رہی ہے۔ وہ غیر محسوس طریقے سے کارڈ دراز میں ڈال چکی تھی۔ اسفن کے ساتھ وہ اس مشہور ریسٹورنٹ میں پہلی بار آئی تھی۔ اسفن نے جانی پہچانی ہنسی کی آواز پہ بے اختیار گردن گھما کر اپنے پیچھے والی ٹیبل پہ نگاہ ڈالی تو پھر جیسے ہٹانا بھول گیا۔ سلور گرے کپڑوں میں ملبوس، بالوں کا اونچا سا جوڑا بنائے ماورا بڑی منفرد لگ رہی تھی۔ اس کے ساتھ جو کوئی بھی تھا، اس کی پشت اسد کی طرف تھی۔ وہ اس کی صورت دیکھ نہیں پایا، البتہ ماورا کی ہنسی اور نگاہوں سے اس نے اندازہ لگایا کہ ماورا کے ساتھ بیٹھا شخص خاص الخاص ہے۔ وہ اعجاز کے ساتھ اس کی دعوت پر یہاں کھانا کھانے آیا تھا۔ ماورا اور وہ شخص کچھ دیر کے بعد اٹھے اور باہر والے دروازے کی طرف مڑے۔ تب اسد نے اس کی شکل دیکھی تھی۔ اس 32 سالہ وہ نوجوان بہت ڈیشنگ اور سلجھا ہوا لگ رہا تھا۔ ماورا اس کے کندھے سے کندھا ملائے چل رہی تھی۔ اسد کو حسد کی اندیکھی آگ کے شعلے اپنے دل تک پہنچتے محسوس ہونے لگے۔ آخر اس کے ساتھ یہ ہے کون جس کے ساتھ یہ اتنی بے تکلف ہو رہی ہے؟ اس نے جلتے بھنتے دل کے ساتھ سوچا۔ کچھ دیر پہلے وہ جس ماحول کو انجوائے کر رہا تھا، اب وہاں اسے ذرا بھی نہیں بھا رہا تھا۔ ماورا کے جانے کے بعد جیسے کسی چیز میں خوبصورتی ہی نہیں رہی تھی۔ اعجاز اٹھو چلتے ہیں۔ اس نے ہکا بکا اعجاز کا بازو پکڑ کر جیسے باہر کی طرف دوڑ لگائی، مگر اسے دیر ہو چکی تھی۔ ماورا اور اس کا ساتھی کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ بڑے زور کی آندھی آئی۔ اس کے بعد موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ ان دونوں کا لانگ ڈرائیو پہ جانے کا پروگرام ادھورا رہ گیا۔ ماورا گاڑی میں بیٹھی تھر تھر کانپ رہی تھی کیونکہ یہ سردیوں کی پہلی بارش تھی۔ ایک دم اسے ٹھنڈک لگنے لگی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے جادو کے زور سے موسم بدل ڈالا ہو۔ ماورا سب سے پہلے گاڑی سے اتر کر اندر بھاگی۔ کوریڈور میں رکھے ٹیلی فون کی گھنٹی مسلسل بجے جا رہی تھی۔ ہیلو، اس نے بجتے دانتوں کے ساتھ زبان کو بمشکل زحمت دی۔ آج دیوان ریسٹورنٹ میں آپ کس کے ساتھ تھیں؟ کسی نے چھوٹتے ہی سرد سے لہجے میں دریافت کیا۔ اس لہجے میں ایک عجیب سا استحقاق تھا۔ ماورا کو ذہن پہ بھرپور زور دینے کے باوجود یاد نہ آ سکا کہ یہ آواز اور یہ لہجہ کس کا ہے۔ خوف کی زیادتی سے اس کے اعصاب وائلن کے تاروں کی طرح تن گئے۔ کون ہو تم؟ مجھے پوچھنے کا مقصد؟ میں آپ کا سب کچھ ہوں، سب کچھ پر زور دے کر کہا گیا اور فون بند ہو گیا۔ اسفن اندر آیا تو ماورا کی رنگت ہلدی کی طرح زرد ہو رہی تھی۔ وہ بے دم سی بیٹھی ہوئی تھی۔ ماورا کیا ہو گیا ہے؟ اسفن اس کے پاس بیٹھ گیا۔ مما مجھے سردی لگ رہی ہے۔ وہ رونا شروع ہو گئی۔ اٹھو یہاں سے، میں تمہارے لیے کمبل لاتا ہوں، بستر پہ جا کے لیٹو، رو کیوں رہی ہو؟ اسفن پریشان ہو گیا۔
اسے کمبل اڑانے کے بعد وہ ڈاکٹر کو فون کرنے کے لیے نکلنے لگا تو ماورا نے اسے روک دیا۔ پلیز آپ کہیں بھی مت جائیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ اس نے ماورا کے نازک سے ہاتھ میں اپنے ہاتھ کو دیکھا تو رک گیا۔ ماورا کو تیز بخار ہو گیا تھا، ساتھ فلو بھی۔ صبح اس کی کیفیت جون کی توں تھی۔ اسفن آفس نہیں گیا۔ صبح 9 بجے کے قریب فون کی گھنٹی بجی تو ماورا نے خوفزدہ نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا۔ اسفن شاید کچن میں تھا۔ وہ بیڈ سے اتر کر فون سٹینڈ کے پاس آئی۔ ہیلو، اس کا لہجہ دھیما سا تھا۔ میں نے کل پوچھا تھا آپ کے ساتھ ریسٹورنٹ میں وہ کون تھا؟ وہی آواز تحکم سے سوال کر رہی تھی۔ میں پوچھتی ہوں آپ ہیں کون؟ اس طرح کے سوال کرنے کا حق آپ کو کس نے دیا ہے؟ آئندہ اگر فون کیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ دبی لیکن غصیلی آواز میں بولی، میں ماورا، میں آپ کا چاہنے والا ہوں، اور یہ آج کی بات نہیں ہے بلکہ 1.5-2 سال پہلے کی بات ہے۔ میں نے آپ کو اپنے گھر کے ٹیرس پہ دیکھا تھا، تب سے چین غارت ہے۔ میں آپ سے ٹوٹ کر محبت کرنے لگا ہوں، اس لیے آپ کے ساتھ کسی اور کو برداشت نہیں کر سکتا، کسی کو بھی نہیں۔ اس کا لہجہ آخر میں بہت خطرناک ہو گیا تھا۔ ماورا کو سخت سردی میں بھی پسینہ آ گیا۔ بولنے والا جنونی لگ رہا تھا۔ دیکھیں، میں شادی شدہ ہوں، خدا کے لیے میری پرسکون زندگی کو خراب مت کریں۔ میں تو آپ کو جانتی بھی نہیں، خدا کر کے تو مجھے سائبان نصیب ہوا ہے۔ پلیز اب جو بھی ہے میرا پیچھا چھوڑ دیں، وہ ملتجی لہجے میں بولی۔ سنو ماورا، میں اسد شاہ بول رہا ہوں، اب آپ کا پیچھا کسی صورت نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ کی صرف ایک جھلک کی خاطر میں روزانہ اجاز کے گھر جاتا تھا۔ مصوری کی کلاسز اٹینڈ کرنے بھی میں صرف آپ کی خاطر آتا ہوں۔ بڑی تلاش کے بعد مجھے اپنا گوہر مقصود ملا ہے، کیسے دستبردار ہو جاؤں؟ ایک بات کان کھول کر سن لیں، کل آپ نے انسٹیٹیوٹ ضرور آنا ہے، ورنہ میں ملنے آپ کے گھر آ جاؤں گا۔ مجھے آپ کے شادی شدہ ہونے کا سن کر عجیب سا صدمہ پہنچا ہے، اس کے باوجود میری چاہت کی شدت میں کمی نہیں آئی ہے، بلکہ اب تو یہ میری انا کا مسئلہ ہے، کسی اور نے آپ کو کیسے حاصل کر لیا؟ یوں لگ رہا ہے جیسے میں انگاروں پہ لوٹ رہا ہوں۔ آپ کے اس اسٹوپڈ ہسبینڈ کو تو میں دیکھ لوں گا۔ وہ دانت پیس کر بولا۔ اسفن کے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی تھی۔ ماورا نے فق چہرے کے ساتھ فون کریڈل پر رکھ دیا اور پھرتی سے بیل کی آواز بالکل بند کر دی۔ اس کوشش میں وہ ہام کی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے چوری کرتے کرتے پکڑی جائے گی۔ آؤ ناشتہ کر لو۔ اسفن نے ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھ کے اسے بلایا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ کیوں بھائی، بھوک کیوں اڑ گئی؟ اور یہ فون ابھی کس کا آیا تھا؟ اسفن کا لہجہ بہت عام سا تھا، مگر بذات خود اس کے دل میں خوف چھپا ہوا تھا، اس لیے سے یوں لگا جیسے اسفن کو پتہ چل چکا ہے کس کا فون تھا۔ رانگ نمبر تھا، اس نے نظر چڑا کر کہا اور ہاتھ آنکھوں پہ رکھ کے انہیں زور سے مسئلہ جیسے کچھ پڑ گیا ہو۔ اسفن کچھ دنوں سے نوٹ کر رہا تھا کہ ماورا بہت الجھی سی رہنے لگی ہے۔ کوئی بات کرتا تو ہوں ہاں میں جواب دیتی، بے دلی سے تمام کام سر انجام دیتی۔ اس کے رویے سے ہر قسم کی گرم جوشی مفقود تھی۔ وہ اس صورتحال سے جھنجھلایا سا رہنے لگا۔ ماورا کی اتنی بھرپور توجہ کے بعد یہ سرد مہری اس کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ مسئلہ یہ تھا کہ وہ منہ سے کچھ پھوٹتی بھی تو نہیں تھی، اس کے ساتھ ہوتی تو یوں لگتا جیسے کہیں اور ہے، اور انجانا سا خوف اس کے حسین چہرے پہ ہمہ وقت رقصاں دکھائی دیتا۔ نہ جانے کون ہے، بولتا ہی نہیں ہے، بس گہری گہری سانسوں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ CLI پر جو نمبر آئے ہیں وہ سب مختلف ٹیلی فون بوس کے ہیں۔ بہرحال میرے اپنے سورسز ہیں، میں پتہ کروا لوں گا یہ کون ہے۔ اسفن ابھی تک ٹیلی فون سیٹ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ صبح سے 10 فون آ چکے تھے۔ اسفن گھر پہ تھا، یوں وہ ہر فون کال خود ہی ریسیو کر رہا تھا۔ میرا خیال ہے یہ فضول ہی میں کوئی تنگ کرتا ہے۔ ماورا کی بات پہ اس نے نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا تو اس نے فوراً ہی رخ پھیر لیا۔ اسفن پرخیال انداز میں اس کی پشت کو دیکھنے لگا۔ وہ اٹھ کر کچن میں آ گئی۔ اسے یہ خدشہ تھا کہیں اسفن اس کے چہرے کی اڑی اڑی رنگت سے واقعات کی تہہ تک نہ پہنچ جائے۔ جو ہی وہ چاولوں کو دم دے کر ہٹی، اسفن کچن میں چلا آیا۔ کیا بنا رہی ہو؟ دال چاول، اور مختصراً جواب دے کر سنک میں پڑے برتن دھونے لگی۔ اس کے مصروفیت دے کر یوں لگ رہا تھا وہ قصداً خود کو مصروف ظاہر کر رہی ہے۔ برتن دھونے کے بعد خواہ مخواہ کیبنٹ میں تانگ جھانک کرنے لگی۔ اچھی بھلی ترتیب سی چیزیں
रखी चीज़ों को इधर उधर करने लगी। इस दौरान असफन की तेज़ निगाहें इसे अपनी पुश्त पे छुपती महसूस हो रही थी। घबराहट में सीधे काम भी उल्टे हो रहे थे। इस दौरान फ़ोन की घंटी सुनाई दी तो वो यूं उछली जैसे किसी बिच्छू ने काट लिया हो। असफन उलझा सा किचन से बाहर आ गया। मावरा की ये अफ्तादा व ख़ैज़ा कैफियत इसकी समझ में नहीं आ रही थी। मिस्टर असफन, मावरा का पीछा छोड़ दो, वो सिर्फ मेरी है, सिर्फ मेरी। सुना तुमने? अब मैं इसके बगैर एक मिनट भी नहीं रह सकता। इसकी ये दिन रात की जुदाई मेरे बस से बाहर है। ये सोच कर ही मेरे अंदर आग सी भर जाती है कि मावरा तुम्हारे पास है, तुम्हारे कब्जे में है। अब तुमने इसे छुआ तो ज़मीन के ऊपर नज़र नहीं आओगे। मेरे हाथ बहुत लंबे हैं, तुम्हारे तसव्वुर से भी कहीं ज़्यादा। अगर ज़िंदगी चाहते हो तो मावरा को अपनी ज़िंदगी से निकाल दो। तुम्हारे पास 8 दिन है, मावरा को तलाक दे दो। जो कोई भी था आज इसके हवास पे बम गिराने का तहैया किए हुए था। असफन होंठों पे दांत जमाए इसकी बकवास बल्कि इश्ताल अंगेज़ गुफ्तगू सुन रहा था। इसके एक लफ्ज़ हेलो कहने के बाद इसने बोलने की नौबत ही नहीं आने दी कि वो कोई बात कर सके, जबकि दूसरी तरफ वाले शख्स ने बात करके फ़ोन बंद कर दिया। असफन ने दरवाज़ा अंदर से लॉक कर लिया। वो हरगिज़ नहीं चाहता था इसका अंदरूनी खल्फशार इसके चेहरे से ज़ाहिर हो पाए। वो तमाम वाक़यात का मुंतकी ठंडे अंदाज में जायज़ा लेना चाहता था। कितना वक्त गुजर गया। मावरा इसके पहलू में बेसुध सोई हुई थी। इसके दिलकश चेहरे पे अजीब सी कैफियत ठहर गई थी। आज असफन को वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। वो करवट बदल कर इससे दूर हो गया। क्या मावरा मुझसे बेवफाई कर सकती है? क्या मुझसे शादी से पहले कहीं और इन्वॉल्व थी? बिलाशुबा वो इतनी खूबसूरत है कि कोई भी इसे दिल में बसा सकता है। बिलाशुबा ये अजनबी कॉलर भी इसकी जुल्फ़ों का असीर मालूम होता है। तभी तो इतने धड़ल्ले से धमकी दी है कि मैं मावरा को छोड़ दूँ। बहरहाल मैं मालूम करके रहूँगा वो कौन है। असफन ने गर्म होते हुए दिमाग को बमुश्किल ठंडा किया। आज से तुम मुसव्विर की क्लासेस अटेंड नहीं करोगी। बेहद ठंडे लहजे में इसने मावरा को मुखातिब किया जो चाय की प्याली पकड़े चाय पी रही थी। हैरत की ज़्यादती से इसका मुंह खुल गया। मगर क्यों? इसने धड़ाते दिल को काबू किया। असफन के सामने बात खुल जाने के डर से वो बुरी तरह खौफज़दा मालूम हो गई थी। असफन इसका चेहरा देख रहा था जिस पे बहुत सारा खौफ बैक वक्त जमा हो चुका था। मैं चाहता हूँ तुम घर पे रह के जी बहलाओ, तंज़िया अंदाज में कह के वो जा चुका था। इन 5-6 दिनों से वो उससे खिंचा सा रहने लगा था। मावरा को महसूस होने लगा था मोहब्बत इसकी किस्मत में नहीं है। हर जगह इसकी बदनसीबी के बाइस काम बिगड़ जाता था। इसने कभी तकदीर से शिकवा नहीं किया था, पर आज इसे अपनी बेबसी में बहुत रोना आ रहा था। क्या था अगर इसकी खुशियों की उम्र थोड़ी तवील होती। तुम अपने कपड़े और दूसरी चीज़ें रख लो, कल तुम्हें गाँव जाना है। वो तहकुम आमेज़ लहजे में बोला तो मावरा इसे देख कर रह गई। जाओ तैयारी करो। वो उसे बैठे देखकर बेजारी से बोला तो वो कमरे में चली है। न जाने असफन इसे यहाँ से दूर क्यों भेजना चाह रहा था। इसमें क्या मसलहत थी? वो कुछ बता भी तो नहीं रहा था। बेडरूम गुप्त अंधेरे में डूबा हुआ था। असफन ने नाइट बल्ब भी ऑफ कर दिया था। शायद वो मावरा के चेहरे पर लिखे तमाम सवालों के जवाब देने के मूड में नहीं था। असफन बात सुने। वो कोहनियों के बल दराज हो गई और असफन का बाजू हिलाया। क्या बात है? वो इसका बाजू झटक कर परे हो गया। लहजे में अजनबी सी रुखाई और सर्द मोहरी थी। वो वहीं दुबक गई, खामोशी से आंसू बहाने लगी। उसे गांव छोड़कर वापस आ गया। मावरा अंदेशों के सपुर्द थी। असफन का ये अजनबी रूप इसके लिए दिल दुखा देने वाला था। अम्मा ज़ुबिया नोट कर रही थी कि जब से वो आई है बहुत चुप और दिल गिरफ्ता सी है, क्योंकि वो दोनों इसकी आमद से बहुत खुश थी, जबकि वो बिल्कुल खामोश थी। दूसरे हफ्ते अर्शी भी चली आई, क्योंकि अगले माह ज़ुबिया की शादी तकरीबन तय पा गई थी। अब मावरा को अपनी यहाँ मौजूदगी का जवाब मस्बत लगने लगा था। घर में रवायती मसरूफियत थी, फिर भी इसे सोचने से फुर्सत नहीं मिलती थी। ज़ुबिया की अलमारी में सजी ढेरों किताबें भी इसका दिल बहलाने में नाकाम रही थी।
آج اسے گاؤں آئے پورے 19 دن ہو چکے تھے۔ ماورا کا یہ شک یقین میں بدل چکا تھا کہ اسفند کو اسد کے بارے میں سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ اب شاید وہ اس کہانی کو انجام تک پہنچانے کے لیے اسے یہاں چھوڑ گیا ہے۔ یقیناً وہ کسی فیصلے پہ پہنچنے کے لیے تیار تھا۔ ماورا کے ذہن میں اخبار میں پڑھی گئی مختلف خبروں کی شہ سرخیاں گردش کرنے لگی۔ شوہر نے بیوی کے آشنا کو قتل کر دیا، شوہر نے بد کردار بیوی اور اس کے عاشق کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور دونوں کو گولیوں سے چھلنی کر دیا، شوہر نے بد چلنی کے شبہ میں بیوی کو طلاق دے دی۔ نہیں، اس نے آخر میں بے اختیار جھرجھری لی۔ اگر وہ اسفند کی زندگی سے نکل گئی تو باقی کیا رہ جائے گا؟ اس وقت گویا وہ پل سیرات پہ کھڑی تھی۔ اسفند اسے یہاں چھوڑ کر جیسے بھول ہی چکا تھا۔ ماموں یاد آ رہے ہیں؟ عرشی نیم دراز ماورا سے مخاطب ہوئی جو کب سے ایک ہی جگہ دیکھ رہی تھی۔ نہیں، وہ ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی۔ پریشان ہونا؟ اف! اس کی آنکھیں گویا اس کے اندر کو پڑ رہی تھی۔ ماورا اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے اپنے ہتھیلیوں کو دیکھنے لگی۔ جب سے آئی ہو تمہاری یہ کیفیت نوٹ کر رہی ہوں۔ یہ اداسی، پریشانی بے سبب نہیں ہے۔ نانو کل زوبیہ خالہ کو کہہ رہی تھی شاید تم اور ماموں ایک دوسرے سے ناراض ہو۔ عرشی نے اسے بتا کر اور بھی پریشانی میں ڈال دیا تھا۔ اب تو اسے اپنے برے انجام کا 100% یقین ہو چکا تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے عرشی کو سب ٹھیک ہونے کا یقین دلایا۔ شیریں، فیصل اور فری بھی آ گئے تھے۔ کل زوبیہ کے سسرال والے شادی کی تاریخ لینے آ رہے تھے۔ گھر میں یکدم چہل پہل ہو چکی تھی۔ ماورا نے جلتے کڑتے ذہن کی زہریلی سوچوں کو مصروفیت کے سمندر میں گم کر دینا چاہا۔ بالکل غیر متوقع طور پہ تب اسفند صبح آ پہنچا۔ ماموں آ گئے ہیں۔ عرشی نے یہ خبر اسے شرارتی چمکتی آنکھوں کے ساتھ سنائی تو بجائے خوش ہونے کے وہ اداس ہو گئی۔ اس کی چہرے کی رنگت میں یکدم زردی کھنڈ گئی تھی۔ نہ جانے کیا ہونے والا تھا۔ وہ کمرے سے باہر ہی نہیں نکلی۔ شام کے بعد اسفند واپس چلا گیا۔ اس نے ماورا کی جھلک تک نہیں دیکھی۔ ماورا نے اپنی ساس کے چہرے پہ کچھ کھوجا پر اسے ناکامی ہوئی۔ ان کے رویے کے کسی پہلو سے بھی کسی ایسی ویسی بات کا اظہار نہیں ہو رہا تھا۔ ہمیشہ کی طرح وہ پرسکون دکھائی دے رہی تھی۔ اگلے ہفتے زوبیہ کی شادی طے ہو گئی۔ دور دراز کے رشتہ دار آنا شروع ہو گئے۔ ہر طرف ایک رونق سی لگی ہوئی تھی، پر ماورا کا دل بجھا بجھا سا تھا۔ اسے دھڑکا سا لگا ہوا تھا کہ اب اسفند جب آئے گا تو ضرور کوئی دل خراش واقعہ ہوگا، شاید سچ مچ وہ اسے مار ڈالے۔ ماورا بیٹی یہ کپڑے پہن لو، تمہارے زیورات کے سیٹ میری الماری میں ہیں، یہ لو چابی، اچھی طرح تیار ہونا۔ صغیرہ بیگم نے اسے محبت بھرا حکم دیا۔ آج زوبیہ کی مہندی تھی۔ اسفند کل رات سے آیا ہوا تھا، مگر ماورا کی ہمت نہیں ہو رہی تھی اس کا سامنا کر سکے، تبھی تو وہ کمرے سے ہی نہیں نکلی تھی۔ عرشی نے کتنی بار اسے کہا تھا وہ یوں سر منہ لپیٹے کیوں پڑی ہے، گھر مہمانوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس کا یہ رکھائی والا رویہ انہیں مزید کسی غلط فہمی میں ڈال سکتا ہے۔ وہ ماورا سے کہیں زیادہ سمجھدار اور زیرک تھی۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور کپڑے اٹھا لیے۔ اس کے بعد اس نے بال کھولے اور برش کیا۔ میک اپ کرنے کو اس کا بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا۔ مارے بھندے گلابی ترشے ہوئے لبوں پہ لپسٹک لگائی اور اماں کے کمرے میں آ گئی۔ صغیرہ بیگم اور اسفند دونوں وہیں تھے۔ اسفند کے ہاتھ میں کاغذ اور قلم دبا ہوا تھا، وہ کچھ لکھ رہا تھا۔ اماں مسلسل بول بول کر اسے کچھ لکھوا رہی تھی۔ ماورا کی آمد اس نے ذرا کی ذرا نگاہیں اٹھائی۔ اس نے محسوس کیا اسفند کی نگاہیں اسے دیکھ کر جیسے مسکرائی ہوں۔ وہ سلام کر کے آگے بڑھی، الماری کھول کر زیور نکالا۔ سب سے پہلے طلائی چوڑیاں نکالی اور کلائی میں پہنی۔ جڑاؤ گلوبند پہننے کے بجائے اس نے لاکٹ چین پہننے کو ترجیح دی۔ بھاری بھاری زیورات سے تو اسے ہمیشہ کا خدا واسطے کا بیر رہا تھا۔ اس نے دوسری کلائی کو بغور دیکھا جہاں اسفند کا دیا کا بریسلٹ بڑے مان سے چمک کر آنکھیں خیرہ کیے دے رہا تھا۔ لڑکیاں گلے کی پوری آواز سے گانے گا رہی تھی۔ کوئی وقت تھا کہ ماورا بھی ان ہنگاموں کی دل دادا تھی، پر آج اسے یہ سب انتہائی فضول لگ رہا تھا۔ وہ قدرے ہٹ کر بیٹھ گئی۔
असफन मर्दाने में था और सुबह से बहुत मसरूफ़ था। अगली सुबह इससे भी ज़्यादा मसरूफ़ थी। ज़ूबिया की कल रुखसती थी। अर्शी, फरी, मावरा, ज़ूबिया समेत दूसरी लड़कियां भी रात की आखिरी पहर सोई थी। सुबह फिर जल्दी उठना पड़ा था। मावरा ने सबके पहनने वाले कपड़े इस्त्री किए। असफन के कपड़े इस्त्री करके वो अम्मा के कमरे में रखाए। ज़ूबिया रुखसत होने लगी तो उसके ज़ब के बंधन टूट गए। वो जी भर के रोई जैसे ज़ूबिया के बजाय इसकी रुखसती हो। असफन बहन को दोनों कंधों से थामे सजी हुई गाड़ी की तरफ जा रहा था। घूंघट की ओर से ज़ूबिया की सिसकियाँ और फिर हिचकियाँ बड़े तवातुर से सुनाई दे रही थी। बिल्कुल ऐसी ही कैफियत मावरा की भी थी। शीरी आपा इसे ज़बरदस्ती अंदर ले आई और बिस्तर पे लटा दिया। अब बस करो, रो रो कर बेहाल हुई जा रही हो, मैं भी चाय भिजवाती हूँ। वो इन्हीं कदमों पे लौट गए। मावरा सिसकियाँ ले रही थी। ज़ूबिया की रुखसती के साथ ही सारा हंगामा रुखसत हो गया। सब थक हार कर बैठे हुए थे। असफन को कमरे में आता देखकर मावरा की सांस रुकने लगी। इससे ऐसे लगा जैसे फैसले की घड़ी आ गई हो। वो बेख्तियार उठकर असफन के करीब आई। मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ इस वाक़या। इसने मिकान के अंदाज में असफन के दोनों कंधे थामे थे। आप यकीन करें मेरा कसूर नहीं है। अब वो रोने के लिए नए सिरे से स्टार्ट ले रही थी। तो कौन कह रहा है तुम कसूरवार हो? वो बिल्कुल आम से अंदाज में बोला तो मावरा ने निगाहें उठाई। तुम सी बुज़दिल लड़की मैंने नहीं देखी। एक बार मुझ पे एतबार करके सब बता देती तो खामखा मैं इतनी टेंशन में ना रहता और ना तुम खौफ के आलम में रोज़ो शब बसर करती। अब सच कह रहे हैं? हाँ सच कह रहा हूँ। तुम्हारे लिए मेरे दिल में कोई बदगुमानी नहीं है। मियाँ बीवी का रिश्ता सबसे कमज़ोर भी और सबसे मजबूत भी होता है। मावरा मैं आज भी तुम पे एतबार करता हूँ। तुम्हें इसलिए यहाँ छोड़ कर गया कि मैं असद के मामले को आराम से हैंडल कर सकूँ। साथ में ट्रांसफ़र की कोशिश कर रहा था जो कामयाब हुई है। अब तुम मेरे साथ गुजरात चलोगी। मैं नहीं चाहता असद के मामले की हवा भी किसी को लगे। सब ठीक हो गया। इसका दिमाग ठिकाने आ चुका है। अगर तुम में ज़रा सी भी जुर्रत होती तो तुम्हें हरगिज़ खौफज़दा ना करता। मुझे एतराफ़ है कि मैंने तुम्हारे बारे में मनफी अंदाज से सोचा। ये चाहा कि इस नाकर्दा जुर्म की सज़ा दूँ, पर मेरे ज़मीर ने गवारा नहीं किया। और यहाँ तुमने क्या गलत फहमियाँ फैलाई हुई हैं कि मैं नाराज़ हूँ। मैंने इतनी टेंशन में वक्त गुजारा है और यहाँ आते ही अम्मा मेरा एहतसाब करने खड़ी हो गई कि मेरी बेटी को क्या कहा है। असफन के हाथों में इसके हाथ दबे हुए थे। इसने दुपट्टे से चेहरा खुश किया। असफन थैंक यू, आप बहुत अच्छी हैं, वाकई बहुत अच्छे हैं। मैं सोच कर पागल होती रही कि आप मुझे ज़िंदगी से निकाल देंगे। अगर ऐसा तो होता तो मेरा क्या बनता? वो रूंधे गले के साथ बोली। मावरा मैं ठंडे मिजाज का इंसान हूँ, जज्बाती नहीं हूँ। बगैर किसी कसूर के तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल देता। अब जाओ फ़ौरन मुँह हाथ धो और मेरे लिए चाय लेकर आओ। कल वलीमे के बाद घर चलेंगे। असफन के हल्के फुल्के लहजे ने इसे बिल्कुल शांत कर दिया। बड़े रंग बरस रहे हैं चेहरे मुबारक पे। क्या सुलह हो गई है ना? अर्शी अचानक इसके पीछे से निकल के बोली तो वो डर गई। हमारी लड़ाई ही कहाँ हुई थी? वो कमाले बेनियाजी से बोली। तो फिर बस रास्ते में गलत मोड़ आ गया था। अर्शी सर पीट कर रहेगी। मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आई। तुम्हें समझने की ज़रूरत भी नहीं है, वो बुजुर्गाना लहजे में बोली और चाय ट्रे में रखकर अर्शी की तरफ बढ़ाई। असफन को वो चाय देकर पलटी तो इसने इसका हाथ पकड़ लिया। बैठ जाओ मेरे पास, सबको चाय देनी है। थोड़ी सी क्लास तो मुझे तुम्हारी लेनी ही चाहिए। कैसी अजनबी बन रही थी अम्मा के सामने। उसने मावरा को याद दिलाया तो वो हंस दी। आप चाय पिए, अपना जी मत चलाएं। इसके लहजे में पुरानी अपनायत की रमक थी। मैं जाकर कल के लिए तैयारी करूं, आखिर अपने घर भी तो जाना है। वो उसे चाय पीता छोड़कर जा चुकी थी। असफर ने शुक्र अदा किया कि इसने दुरुस्त और बरवक्त फैसला किया। अगर जज्बात में आकर कोई ऐसा वैसा फैसला
کر بیٹھتا تو آئندہ اس کی زندگی ہرگز خوشگوار نہ گزرتی۔ اس کے ساتھ ماورا بھی بے سکون رہتی۔ ذرا سی مثبت سوچ سے آئندہ آنے والی زندگی کی بنیادیں مضبوط اور پائیدار ہو جاتی ہیں۔ وہ بھی اٹھ کر سب کے درمیان چلا آیا۔ شیریں آپا اور اماں اس کی کلاس لینے کو تیار تھی۔ ماورا دھیرے دھیرے مسکرا رہی تھی۔ وہ اماں اور شیریں آپا کے غسیلے سوالات کا بے چارگی سے سر جھکائے جواب دے رہا تھا۔ اسفند اسے بہت مجبور سا لگ رہا تھا، پر وہ جانتی تھی اسفند نہ کمزور ہے نہ مجبور۔ اسفند نے اسے ہنستے دیکھ کر نگاہوں کی زبان میں دھمکی دی۔ بڑی سچی اور خالص مسکراہٹ سے اس کا چہرہ جگمگا رہا تھا۔ اماں نے دیکھا تو ماورا کے مسکراہٹ کے دائمی رہنے کی دعا کی۔